بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کھانے کی موجودگی میں نماز نہیں ہوتی اور نہ اس وقت جب پیشاب پخانے کی حاجت ہو، نماز کا وقت ہو اور ایک مسلمان کو شدید بھوک لگی ہو یا قضاء حاجت کی شدید ضرورت محسوس ہو رہی ہو، تو ان حالات میں پہلے اپنی حاجت کو پورا کرے تاکہ سکون سے اللہ کی عبادت کی جائے، کیونکہ دین نام ہی خیر خواہی کا ہے. اللہ کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین. ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں. مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم.